बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन से जानवर हैं जिनको घर में पालने से घर में बेबरकती, तंगी और मोहताजी आ जाती है, और वो कौन से 40 काम हैं जिसकी वजह से घर में बेबरकती आ जाती है। और जब बेबरकती घर में आ जाती है तो आप मुफलिसी का शिकार हो जाते हैं। लिहाजा वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। घर में बेबरकती पैदा करने वालों में सबसे पहले नाम मक्खी का आता है। जिसके घर में कसरत से मक्खियाँ पाई जाएं वो घर बेबरकती का शिकार हो जाता है। और बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जिस घर में कसरत से मक्खियाँ पाई जाएं उस घर में बेबरकती आ जाती है। और यहूदो नसारा का कहना है कि मक्खी शैतान की दोस्त है। उनका कहना है कि हर जानदार की 2 आंखें होती हैं, लेकिन मक्खियों की 3000 आंखें होती हैं। लेकिन उनका कहना है कि मक्खी की सिर्फ 2 ही आंखें होती हैं। इसके अलावा उनका कहना है जो मक्खी की आंखें होती हैं वो शैतान की आंखें हुआ करती हैं, जिसकी वजह से वो इंसानों पर नजर रख सकते हैं। नाजरीन, अगर आपके घर में भी कसरत से मक्खियाँ पाई जाती हैं तो आपको जल्दी से जल्द इन सब से छुटकारा पाना चाहिए। और उसके लिए बुजुर्गाने दीन का कहना है कि तुलसी के पौधे के पत्ते लेकर उनको पीस कर घर के मुख्तलिफ हिस्सों में फेंक दिया जाए। ऐसा करने से आप देखेंगे कि मक्खियाँ आपके घर से भाग जाएंगी। घर में बेबरकती पैदा करने वाले दूसरे नंबर पर चूहे हैं। जिस घर के अंदर कसरत से चूहे रहते हैं तो उस घर में तंगदस्ती और बेबरकती आ जाती है। और अगर घर में एक आधा चूहा हो तो उससे कुछ नहीं होता, लेकिन अगर घरों में 2 या इससे ज़ायद चूहे हों तो वहाँ पर तंगदस्ती डेरे जमा लेती है, क्योंकि चूहे वहाँ का सब कुछ काट कर तबाह बर्बाद कर देते हैं। और चूहे इंसानों के शुरू से ही दुश्मन रहे हैं। जिस तरह के आपने सुना होगा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती पर सवार हुए तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हर जानवर का एक जोड़ा कश्ती पर सवार कर लिया, और जो लोग आप पर ईमान लाए थे उन लोगों को भी कश्ती में सवार कर लिया गया और वहां से रवाना हुए। फिर एक खौफनाक तूफान आ गुजरा जिसने तमाम कुफ्फार को गर्क कर दिया। और जब कश्ती जा रही थी तो इन चूहों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के रस्से तोड़ने की कोशिश की, तो लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को चूहों के शर के मुतल्लिक़ खबर दी। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में यूं दुआ की कि या अल्लाह हमें चूहों के शर से महफूज रख। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि शेर की पेशानी पर हाथ फेरे। चनाचे आप अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। लिहाजा शेर को छींक आई तो उसमें से एक बिल्ली और एक बिल्ला पैदा हुए। लिहाजा उन्होंने पैदा होते ही चूहों का सफाया कर दिया, और जो चंद एक बच गए थे वो इधर उधर बैठ गए। लिहाजा अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को चूहों के शर से महफूज रखा और आप अलैहिस्सलाम की कश्ती डूबने से महफूज हो गई। नाज़रीन, अगर आपके घरों में भी कसरत से चूहे पाए जाते हैं तो आपको चाहिए कि आप अपने घरों के अंदर बिल्लियों को ले आएं, और घर में बिल्ली का लाना बात से बरकत होता है। इस तरह करने से आपके रिज़्क में भी इजाफा होगा और आपको चूहों से भी निजात मिल जाएगी। नंबर 3, छिपकली। और जिन घरों के अंदर कसरत से छिपकलियां पाई जाती हैं तो उन घरों के अंदर भी बेरोजगारी और फकीरी डेरे डाल लेती है, क्योंकि छिपकली अल्लाह पाक का नाफरमान जानवर है। क्योंकि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के अंदर फेंका गया तो सब जानवर कोशिश कर रहे थे कि आग को बुझा दें, लेकिन ये छिपकली आग को मजीद बढ़ाने के लिए फूंके मार रही थी। अलबत्ता इसकी फूंके मारने से न आग बढ़ सकती थी और ना ही कम हो सकती थी, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बुग़्ज़ और अदावत का इजहार कर रही थी। इसलिए इस्लाम ने छिपकली को एक ज़रब के साथ मारने की 100 नेकियां बताई हैं। लिहाजा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को मारने का हुक्म फरमाया है।
لہٰذا اگر آپ کے گھروں میں بھی چھپکلیاں رہتی ہیں، لہٰذا آپ کو چاہیے کہ آپ انڈے کے چھلکے لے کر وہاں رکھ دیں جہاں چھپکلیاں آتی اور جاتی ہیں۔ لہٰذا اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر سے چھپکلیاں ختم ہو جائیں گی۔ نمبر 4، چامچڑیک اور بزرگان دین کا کہنا ہے کہ جن گھروں کے اندر چامچڑیکیں ڈیرا ڈال لیتی ہیں وہاں پر غربت اور تنگ دستی بھی ڈیرے ڈال لیتی ہے۔ ناظرین، چمچڑیک اور چمگادڑ میں فرق پایا جاتا ہے۔ چمگادڑ سائز میں بڑی ہوتی ہے جو کہ کوے کے سائز کے برابر ہوتی ہے، جبکہ چامچڑیک چڑیا کے سائز کے برابر ہوتی ہے، اور یہ گھروں کے اندر اکثر پائپوں پر نالوں اور جہاں کثرت سے سامان پڑا ہوتا ہے وہاں پر آ کر چھپ کر بیٹھ جاتی ہیں۔ اور اگر آپ کے گھروں میں باریک باریک گول دانوں جیسی بیٹھیں ملیں تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کے گھروں کے اندر بھی چامچڑیکیں رہتی ہیں، لہٰذا ان سے بھی جلد از جلد چھٹکارا حاصل کریں، کیونکہ ماہرین حیوانات کا کہنا ہے کہ جس طرح مکھیاں بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتی ہیں، اسی طرح چمگادڑ بھی بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتے ہیں، جو کہ بواسیر اور خونی امراض کا باعث بن سکتی ہیں۔ نمبر 5، اور بزرگان دین کا کہنا ہے کہ جن گھروں کے اندر لال بیگ کثرت سے پائے جاتے ہیں تو ان کے گھروں کے اندر بھی فقیری اور مفلسی ڈیرے ڈال لیتی ہے، اور بزرگان دین کہتے ہیں کہ اگر آپ ان سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے گھر کے برتنوں کو دھو کر رکھیں، اور آپ تمام کھانے پینے والی چیزوں کو ڈھانپ کر رکھیں، اور تمام کوڑا کرکٹ سمیٹ کر گھر کے باہر رکھ دیں، اور اس طرح آپ دیکھیں گے کہ کچھ ہی دنوں بعد آپ کے گھر سے لال بیگ ختم ہو جائیں گے۔ لہٰذا اسلام کے مطابق گھر میں کتا پالنا بھی بے برکتی اور فقیری کا سبب بنتا ہے، جس طرح کہ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر گھروں کے اندر کتے کو پالا جائے تو آپ کے رزق سے ایک قرات کم کر لی جائے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قرات کو ایک احد پہاڑ کے متعلق کہا ہے۔ ناظرین محترم، اگر کسی انسان نے کھیتی باڑی کی حفاظت کے لیے کتے کو پالا ہوا ہے اور اپنے مویشیوں کی حفاظت کے لیے کتے کو پالا ہوا ہے تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر بلا ضرورت اسے گھر کے اندر پالتے ہیں تو اس سے بے روزگاری اور بے برکتی پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں وہ کون سی 40 باتیں ہیں جس کی وجہ سے گھر میں بے برکتی پیدا ہوتی ہے، اور شاید ہماری ان کی طرف توجہ ہی نہیں جاتی، کیونکہ ہمیں ان کاموں کا علم ہی نہیں ہوتا جن کی وجہ سے ہمارے گھر میں بے روزگاری اور بے برکتی پیدا ہو رہی ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، سب سے پہلا کام جو کہ گھر میں برکت کو ختم کر دیتا ہے وہ ٹوٹی ہوئی کنگھی سے کنگھا کرنا، غسل خانے یعنی نہانے والی جگہ پر پیشاب کرنا۔ نمبر 3، اپنے رشتہ داروں سے بدسلوکی کرنا۔ نمبر 4، ٹوٹا ہوا سامان بالوجہ بار بار استعمال کرنا۔ نمبر 5، گھروں میں بالوجہ کوڑا کرکٹ جمع رکھنا۔ نمبر 6، مغرب اور عشاء کی اذان کے درمیان سوئے رہنا۔ نمبر 7، پیجامہ بائیں پاؤں سے پہننا۔ نمبر 8، خرچہ آمدنی سے زیادہ کرنا۔ نمبر 9، مہمان کے آنے پر ناراض ہونا۔ نمبر 10، روٹی کو دانت سے کاٹ کاٹ کر کھانا۔ نمبر 11، 40 دن سے زائد زیر ناف بالوں کو نہ اتارنا۔ نمبر 12، ناخنوں کو دانتوں سے کاٹنا۔ نمبر 13، کھڑے کھڑے پاجامہ پہننا۔ نمبر 14، گھر کی عورتوں کا کھڑے کھڑے بال سنوارنا۔ نمبر 15، پھٹے ہوئے کپڑوں کو جسم پر ہی سی لینا۔ نمبر 16، صبح دیر تک سوئے ہوئے رہنا یہاں تک کہ سورج نکل آئے۔ نمبر 17، کسی درخت کے نیچے پیشاب کرنا۔ نمبر 18، بیت الخلاء میں باتیں کرنا۔ نمبر 19، الٹا سونا۔ 20، قبرستان میں ہنسنا۔ نمبر 21، پینے کا پانی رات کو کھلا ہوا رکھنا۔ نمبر 22، مانگنے والے کو خالی ہاتھ ہی واپس لوٹا دینا۔ نمبر 23، اپنے دل میں جان بوجھ کر برے برے خیالات لے کر آنا۔ نمبر 24، قرآن کو بنا وضو کے پڑھنا۔ نمبر 25، استنجا کرتے وقت باتیں کرنا۔ نمبر 26، ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھا لینا۔ نمبر 27، اپنی اولاد کو بالوجہ برا بھلا کہنا۔
نمبر 28 اپنے ہی دروازے کی چوکھٹ پر بیٹھے رہنا۔ نمبر 29 لہسن پیاز کے چھلکے جلا دینا۔ نمبر 30 فقیر سے روٹی یا کوئی اور چیز لے کر استعمال کرنا۔ نمبر 31 پھونک مار کر چراغ گل کرنا۔ 32 بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھا لینا۔ 33 غلط قسم اٹھانا۔ 34 الٹے جوتے کو سیدھا نہ کرنا۔ نمبر 35 حالت جنابت میں حجامت کروانا اور زیادہ دیر تک اسی حال میں رہنا۔ 36 گھر میں مکڑی کا جالا رکھے رکھنا۔ 37 رات کو جھاڑو لگانا۔ 38 بالکل اندھیرے میں کھانا کھانا۔ 39 گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ کرنا۔ 40 گھر میں گھڑے کولر وغیرہ کو منہ لگا کر پانی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔